اسلام آباد کے رہائشی طارق شاہ اگست 2012 کو بچوں کے ہمراہ عید کے روز رشتہ داروں کے ہاں خوشیاں منانے پشاور نکلا، لیکن کسی کو یہ معلوم نہ تھا کہ یہ خوشی تا حیات ایک دردناک واقعہ میں بدلے گی۔ پشاور کے جی ٹی روڈ پر تعمیراتی کام کے لیے رکھے گئے مواد سے اچانک گاڑی ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں طارق شاہ کے چاروں بچے حسینہ شاہ، شمائلہ شاہ، مشال عرف کاشی اور عائشہ شاہ موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ یہ مجھ میں بالکل بلڈ سرکولیشن کی طرح رہتے ہیں اور میں ان کو اگنور کر بھی نہیں سکتا۔ بہت سارے جو ایسے میرے جو دوست ہیں، جو فیملی کو لوگ ہے کہ مطلب چھوڑ دو، لیکن سوال پیدا نہیں ہوتا، میں ان بچوں کے ساتھ بے وفائی نہیں کر سکتا، چونکہ یہ شہید ہے اور شہید کبھی نہیں مرتے۔ تمام بچے طارق شاہ کے آبائی قبرستان پشاور کے نواحی علاقہ متنی میں دفن ہیں۔ ان کی سالگرہ ہو یا برسی، قبرستان ہی میں منائی جاتی ہے۔ اور شہید کبھی نہیں مرتے، تو اسی لیے میں ان برتھ ڈے کا سلسلہ میں جاری رکھوں گا، کیونکہ میں نے ایسا نہیں کچھ سوچا تھا کہ چھوڑ دوں اس کو، پھر اس کے بعد میرے خواب میں آ گئے کہ ابو آپ ایسا نہ کریں، تو اسی لیے میں نہیں چھوڑ سکتا۔ ان کی یہ سالگرہ اور یہ برسی یہ مناتا رہوں گا جب تک مجھ میں سانس ہے، اور آپ یقین کریں مجھ میں بلڈ سرکولیشن کی طرح یہ چاروں بچے دوڑتے رہتے ہیں۔ طارق شاہ کی خواہش ہے کہ انہوں نے جو درد دیکھی ہے دوسروں کو کبھی نہ ملے، لہٰذا سڑکوں پر تعمیرات کے وقت سڑکیں کلیئر رکھنا چاہیے تاکہ اس جیسے کوئی بھی زندگی کے پیاروں سے محروم نہ ہو۔ کیمرامین بلال قیوم کے ساتھ آفتاب مومن 24 نیوز پشاور۔